अस्सलाम वालेकुम काबिल एहतराम फेसबुक फ्रेंड्स। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मौला अली के रोज़े नजफ़ शरीफ इराक़ में। आपको ये नज़र आ रहा होगा मौला अली का रोज़ा, सामने रोज़ा है। इस गली के सामने ही बिल्कुल हम चलेंगे। इस वक्त नजफ़ का जो वादी सलाम है, वादी सलाम मौला हज़रत अली के हरम के पश्त पर कई एकड़ पे फैला हुआ दुनिया का सबसे बड़ा और पहला कब्रिस्तान है इस्लाम के हवाले से। जहाँ पे मैं आपको बताता चलूँगा वादी सलाम कब्रिस्तान के हवाले से, उसमें अभी हम दाखिल हो रहे हैं, तो आपको इस हवाले से मैं काफ़ी चीज़ें बताता चलूँगा। वादी सलाम कब्रिस्तान के गेट पे काफ़ी लोग आपको नज़र आ रहे होंगे। मौला अली के रोज़े के बाहर बिल्कुल सामने वहाँ से जैसे हम निकल रहे हैं तो वादी सलाम का ये कब्रिस्तान है, जिसके हवाले से कहते हैं कि जी दुनिया का ये पहला कब्रिस्तान वादी सलाम वाक़ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इसहाक़ के साथ इस जगह आराश अख्तियार की। महतार के अक़वाल के मुताबिक मोमिनीन के इंतकाल के बाद उनकी रूहें वादी सलाम में पाई जाती है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन के कौल के मुताबिक ये वादी जन्नत का एक हिस्सा है। इस जगह दो अनबिया अलैहिस्सलाम के अलावा हज़रत मकाम हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ का मकाम साहिब ज़मा भी है। ज़ियारत हज़रत हूद और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। तो उस अहम तरीन दुनिया के कब्रिस्तान में हम लोग इस वक्त दाखिल हो रहे हैं। वादी कब्रिस्तान में जैसे ही दाखिल हो रहे हैं तो मेन दुकानें यहाँ पे हमें नज़र आ रही होंगी, जहाँ से लोग ख़रीदारी भी कर रहे हैं। अंदर दुनिया के एक अहम तरीन कब्रिस्तान वादी सलाम में यहाँ पे बहुत सारे हज़ारों पैगम्बरों के हवाले से कहते हैं कि जो नबी है वो इस कब्रिस्तान में हैं। आपको बिल्कुल सामने एक ग्रीन किस्म का एक गंबज़ नज़र आ रहा होगा, जिसको मैं थोड़ा सा हज़रत हूद और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कब्र मज़ार शरीफ है, जो रोज़ा है हज़रत हूद और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। तो आपको मज़ार नज़र आ रही होंगी, तो वहाँ पे आपको ज़रूर करवाएंगे। अल्लाह के दो नबी हज़रत हूद और हज़रत सालेह की कब्र एक ही कब्र में वादी सलाम में हैं। जब उन दोनों हस्तियों की ज़ियारत करेंगे तो उस हवाले से आपको तो सामने आपको लिखा हुआ एक बोर्ड भी नज़र आ रहा है कि हज़रत हूद और सालेह अलैहिस्सलाम, बरकतुल नबीन हूद और सालेह। आप सब ने इन दो नबियों के हवाले से बहुत पढ़ा होगा, सुना होगा। तो आज उनकी मुझे भी शहादत नसीब हो रही है, तो इजाज़त देंगे और वहाँ पे सलाम करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम अलै नबी हूद व सालेह। सलाम हो अल्लाह के औलिया और उसके चुने हुए बंदों पर, सलाम हो अल्लाह के अमीनों पर और उसके महबूबों पर, सलाम हो अल्लाह के अंसार और उसके नुमाइंदों पर, सलाम हो अल्लाह की मार्फत की जगहों पे, सलाम हो उन पर जो अल्लाह के ज़िक्र सलाम हो अल्लाह की मग़फ़िरत जगहों पे, सलाम हो उन पर जो अल्लाह के ज़िक्र का मरकज़ है, सलाम उन पर जो खुदा के अमर ही के मज़र है, सलाम उन पर जो खुदा की तरफ दावत देने वाले हैं, सलाम उन पर जो अल्लाह की मर्ज़ी पर साबित कदम है, सलाम हो
ہو ان پر جو اللہ کی مرضی پر ثابت قدم ہے، سلام ہو ان پر جو اللہ کی اطاعت میں مخلص ہے، سلام ہو ان پر جو اللہ کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، اور سلام ہو ان لوگوں پر جو ان سے محبت کرتے ہیں اور اللہ سے محبت کرتے ہیں، اور جو ان سے عداوت رکھتے ہیں وہ اللہ سے عداوت رکھتے ہیں، اور جنہوں نے ان کی معرفت حاصل کی انہوں نے اللہ کی معرفت حاصل کی، جو ان کی معرفت حاصل نہ کر سکا وہ اللہ سے بھی جاہل رہا، اور جس نے ان کی تمسک کیا گویا اس نے اللہ سے تمسک کیا، جس نے ان کو چھوڑ دیا گویا اس نے اللہ کو چھوڑ دیا۔ اور میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں کہ وہ تحقیق میری صلح ہے اس سے جن سے آپ لوگوں کی صلح ہے، میری جنگ ہے ان سے جن سے آپ لوگوں کی جنگ ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں آپ کی ظاہر و باطن پر، اس سلسلے میں اپنے تمام امور پر آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ خدا لعنت کرے آل محمد کے شرف پر، چاہے انسانوں میں سے ہو یا جنوں میں سے، اور میں اللہ کے پاس ان سے بیزاری اختیار کرتا ہوں، اور اللہ رحمت نازل فرما محمد آل محمد پر۔ یہ وادی سلام کا اویلی قبرستان ہے، جہاں پہ اس وقت جو بتایا جا رہا ہے کہ جہاں پہ میں کھڑا ہوں، یہ زمین آپ کو دکھائی نظر آئی، یہ بھی سب قبریں تھی جن کو زمین بنایا گیا ہے اور نقشہ چینج کیا گیا ہے، دیوار بنائی گئی ہے۔ تو اس قبرستان کے قدیم یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ سب قبریں تھیں، اب ان کو وقت حالات کے ساتھ نیچے سب بہت سارے انسان جو تھے اللہ کے پیارے وہ یہاں پہ تھے۔ تو ہود علیہ صالح السلام نبی ہیں، تو وہاں پہ وادی السلام میں اس وقت ہم لوگ موجود ہیں۔ تو آپ کو دو نبی السلام علیہ نبی ان ہود و صالح السلام۔ السلام علیہ السلام علیہ امنا ولا السلام علیہ النصار اللہ خلق السلام علیہ رحمۃ اللہ السلام علیہ مساق ذکر اللہ السلام علیہ محرم اللہ علیہ السلام علیہ رضاۃ اللہ السلام علیہ المستقبرین فی رضاۃ اللہ السلام علیہ المخلصین فی رضاۃ اللہ السلام علیہ اللہ السلام علیہ الذین تبدیلا ومن عادهم فقد عادی اللہ ومن فقد رف اللہ ومن فقد اللہ ومن تسمى بهم فقد تسمى علی من تخلیہ ہم فقد خلیہ من اللہ وزوجل وشہد اللہ علیہ وسلم ومن سکم علی وزفیر لا ودود اللہ محمد محمد رسول محمد صلی اللہ علیہ محمد وآل طاہرین۔ السلام علیکم لا الہ الا اللہ محمد لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اس وقت ہم لوگ داخل ہو رہے ہیں حضرت ہود اور صالح اسلام جو نبی تھے ان کے مزاروں کی طرف، باہر ایک مجلس بھی ہو رہی ہے، آداب کی جگہ ہے، وہاں پہ زیارت کے بعد فیس بک سے لائیو سے ہٹیں گے۔ امام علی و پیامبرانی که اینجا هستند
بهشت برزخی ارواح همه مؤمنین و مؤمنات است. فعلا با شما زیارتنامه می‌خوایم، شما نشسته هستید در اینجا اول با زیارت حضرت هود پیغمبر و صالح پیغمبر هست که زیارتنامه را اول با حضرت ہود اور صالح علیہ السلام کی مزار کی طرف سلام سلام. ہماری خوش قسمتی ہے کہ حضرت ہود اور صالح السلام کی مزار اقدس کے پاس یہ حضرت ہود اور صالح السلام کی مزار اقدس ہے. یہ وہ دونوں دنیا کے نبی ہود اور صالح علیہ السلام لوگ موجود ہیں. تجارت کرائی ہے. حضرت ہود اور صالح علیہ السلام. ہم سب کی خوش قسمتی ہے. سلام ہو حضرت ہود اور صالح السلام. ان کی زیارت ہم سب کو نصیب ہو رہی ہے. اتنی بڑی ایک اہم زیارت ہماری خوش قسمتی. حضرت ہود اور صالح السلام کی زیارت کر رہے ہیں. ہود اور صالح علیہ السلام کی زیارت ہمیں نصیب ہو رہی ہے اور خوش قسمتی ہم سب کی کہ دنیا کے دو بڑے نبی حضرت ہود اور صالح السلام کے مزار پہ ہم لوگ موجود ہیں.